भाई एक ज़बरदस्त सफ़र पे आ रहे हैं और मेरे साथ भी मौजूद हैं और बहुत सारे लोग और भी मौजूद हैं वहाँ चेकिंग पे खड़े हैं। इस शख्स को नींद आ रही है और ये दोनों साहब मोबाइल में बिजी हैं। स्टॉप आफ्टर टेक ऑफ एंड अंटिल दे आर स्विच्ड ऑन फॉर लैंडिंग। तो भाई लाहौर पहुंच चुके हैं और इसके बाद हमारा कोई 2.5 घंटे का सफर है करतारपुर का और सब रेडी हैं, सब नहीं रेडी हैं, थोड़े से अभी बाकी हैं। 7 बजे का कॉल टाइम था, तकरीबन 8:15 हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक है, ठीक है, कैसे हो? चलो शाबा कटो, चलो शाबा कटो। और इनको तो आप जानते होंगे, ये है साद और डकी, जिनके चक्कर में हम 2.5 घंटे लेट हुए। असल में ट्रैफिक वाज ये ट्रैफिक के ऊपर ये इतना बुरी भरी रात है। सो भाई ये बस जा रही है करतारपुर। अच्छा ये ब्लरी फेस यार, मुझे ये फुटेज चाहिए, मैंने अपने ब्लॉग में डाल दी। अभी भी तकरीबन 1 घंटा बाकी है यहाँ से, बीच पे स्टॉप पर रुके हम लोग, ये हमारी बस है और होपफुली 1 घंटे में हम लोग करतारपुर पहुँच जाएंगे। तो भाई करतारपुर आ चुके हैं और ये जो बस खड़ी है इसमें अभी हम जाएंगे आगे फर्दर। भाई अभी हम लोग वेट कर रहे हैं, किसी क्लियरेंस का वेट कर रहे हैं आई गेस, जब कुछ और लोग आने वाले हैं उसके बाद हम लोग ये पूरे इलाके का विजिट करेंगे इस बस के अंदर और फिर हम जाएंगे करतारपुर। बैक टू द स्टूडियो, क्या आप लोगों को मालूम है कि पाकिस्तान में एक ऐसी जगह जहां पर इंडियंस विदाउट वीजे के पाकिस्तान में लीगली एंट्री दे सकते हैं? बजरंगी भाईजान की तरह नहीं कि तार फलंग क्या है, बट यह है गुरुद्वारा करतारपुर साहब। ये तकरीबन इंडियन बॉर्डर से 4 किलोमीटर दूर है और ये 4 किलोमीटर दूर का जो सफर था इसे तय करने में तकरीबन 72 साल लगे। सिख कम्युनिटी के लिए और बिलखसूस ये रीजन के लिए जो पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है, इसके लिए उनको स्टैंडिंग ओवेशन तो मिलना चाहिए। खैर बहुत सारे ऐसे जनरेशन थी सिख कम्युनिटी की जो ये करतारपुर देखने से महरूम रही, बट अब महरूम नहीं है, अब आप लोग चिल करके आ सकते हैं। पीपल हु आर कमिंग हेयर इन द मॉर्निंग दे हैव टू लीव बाय इवनिंग, वो एक टाइम है जिसके ऊपर हम उनको लेके जाते हैं और उस टाइम पे हम उनको फिर वापस यहाँ तक ला के छोड़ देते हैं और वो यहाँ से एनीबडी का कमिंग फ्रॉम दिस साइड ही कांट स्टे अ नाइट ओवर हेयर। लांगा कहते हैं 70 साल की जदोजहद से कौम के इस कॉरिडोर का एक्सेस को मांगने के लिए कि सामने के गुरुद्वारे तक एक्सेस किया जाए, तो फाइनली दिस इज़ अ पॉइंट जिसको मार्क किया जा सकता है। दोनों मुल्कों के दरमियान माइलस्टोन यानी रिश्ते बन गए हैं, मोहब्बत कॉरिडोर ने खोल दिया बाबा नानक में। अब आगे होप करते हैं, उम्मीद करते हैं कि करतारपुर कॉरिडोर दोनों मुल्कों को अच्छा करेगा, बेहतर करेगा। सो दिस इज़ अ 0 पॉइंट, उस बार हिंदुस्तान इंडिया, इस बार पाकिस्तान। अभी बॉर्डर विजिट किया और बॉर्डर पे आके पता नहीं क्या एकदम मुहब्बे वतनी जाग जाती है हमारी। तो सामने ही इंडिया है, यहाँ पे पाकिस्तान है, 0 पॉइंट पे हम लोग खड़े हुए हैं और अभी हम जा रहे हैं गुरुद्वारे साइड पे, वहाँ हम विज़िट करेंगे कि क्या क्या चीज़ें इतने मतलब कम स्पेंड मतलब इतने 9-10 महीने में ये पूरा इतना मेगा प्रोजेक्ट जो बनाया है पाकिस्तान हुकूमत ने, ये भी एक हिस्ट्री है। ये जो 8 महीने में बनाया ये बहुत ही बढ़िया और मन में इतनी तसल्ली और खुशी हुई, बहुत ही बढ़िया। अच्छा मेरे पीछे जो आप लोग अभी देख रहे हैं वो है इमिग्रेशन बिल्डिंग है जो पाकिस्तान साइड पे है, सो यहाँ से क्लियरेंस होती है फिर आप एक्सिस आप जा सकते हैं। तो ये है इमिग्रेशन डिपार्टमेंट, यहाँ पे सब इमिग्रेशन होती है आपकी, जो भी इंडियंस आते हैं वहाँ से इमिग्रेशन से आप क्लियरेंस लेने के बाद इस तरह की बसेज यहाँ खड़ी होती हैं जो आपको दरबार साहब करतारपुर लेके जाती हैं। ये इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि 42 एकड़ पर फैला हुआ है सिर्फ 10 महीने की मुख्तसर मुद्दत में तैयार किया गया। इसके अलावा एक पुल, रोड, इमिग्रेशन ऑफिस और ये सराउंडिंग का जितना एरिया देख रहे हैं ये सब भी इसी मुख्तसर मुद्दत में कम्प्लीट किया गया। अच्छा ये है लॉकर रूम जहाँ पे आप अपने जूते और
سب یہاں پہ اتار سکتے ہیں کیونکہ گرودوارے میں بالکل الاؤ نہیں ہے. جیسے مسجد میں آپ جوتے پہن کے نہیں جا سکتے, اسی طرح گرودوارے میں بھی جوتے چپل کچھ پہن کے نہیں جا سکتے ہیں. گرودوارے کے اندر تین چار قسم کی چیزیں, ایک تو یہ کہ سر کور کر کے جانا ہے, میل ہو یا فیمیل ہو, چاہے ٹربن باندھی ہو, چاہے ٹوپی ہے, چاہے سر پہ کپڑا باندھ لے. دوسرا, نشے کی کوئی چیز الاؤ نہیں ہے, سگریٹ, پان, سپاری, چھالی, نسوار, ایسی کوئی چیز الاؤ نہیں ہے گرودوارے کے. ابھی جو آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں یہ ہے گرودوارا کرتارپور صاحب, اور کافی بڑی اور ہیوج جگہ ہے. کہتے ہیں اس میرے خیال سے دنیا کا سب سے بڑا یہ گرودوارا بنایا گیا ہے, اور جس پیریڈ میں, جس ٹائم میں, جتنے کم مطلب ٹائم میں اس کو بنایا گیا, یہ بھی ایک اچیومنٹ ہے پاکستان گورنمنٹ. سو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ہیوج ہے. سائٹ سے جتنے بھی جو کرتارپور آنا چاہ رہے ہیں تو ان کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے اس پروجیکٹ میں. آپ نے جسٹ پرمٹ لینا ہے وہاں سے اور اپنا پاسپورٹ کیری کرتے ہوئے کوریڈور کے تھرو آپ نے یہاں آ جانا, جس کی $20 فیس ہے, اور وہ فیس ایکچولی یہیں پہ آپ ان کی مینٹیننس اور دوسری چیزوں پہ خرچ ہوتے ہیں, جیسے کہ آپ کو ٹرانسپورٹیشن مل رہا ہے اور دوسری چیزیں یہاں کی تزئین و آرائش. تو اس کے اندر جو گورنمنٹ کا پیسہ لگ رہا ہے تو وہ وہاں سے جو آپ $20 دیتے ہیں تو وہ اس چیزوں پہ انویسٹ ہو رہا ہوتا ہے, اور آبویسلی یہاں پہ جو گورنمنٹ نے پیسہ لگایا تو وہ بھی کہیں نہ کہیں ان کو ریکور کرنا ہے, تو $20 اس کی فیس ہے. جی تو انڈیا سے ہیں پاکستان سے؟ ہاں انڈیا سے. انڈیا سے؟ انڈیا سے کہاں سے آپ؟ امرتسر. امرتسر, کیسا لگا آپ کو یہ؟ بہت اچھا لگا, مزہ آ رہا ہے, پتہ نہیں لگ رہا ہے اوپن تھا. جی کیسا ایکسپیرینس ہے آپ کا؟ بہت بڑھیا. فرسٹ ٹائم آئے پاکستان؟ فرسٹ ٹائم. اچھا, اور یہ جو ایکسپیرینس ہے آپ کا کرتارپور صاحب کا؟ سوچا بھی نہیں تھا, سوچا ہی نہیں تھا. بہت زیادہ رکھی. اور ہاسپٹیلٹی کیسی لگی یہاں پاکستان میں؟ بہت اچھی ہے, سبھی لوگوں کی اچھی ہے, یہ سب ملتے ہیں آپ کے لوگ اچھے پیار سے مل رہے ہیں, شروع سے مل رہے ہیں یہاں سے بارڈر سے. بابا فرید کا چونکہ بڑا کنیکشن رہا ہے بابا نانک کے ساتھ, بابا نانک نے بابا فرید کا جو کلام ہے وہ گرو گرنتھ میں درج کیا تھا. اچھا جی, تو اب ہم لوگ جا رہے ہیں لنگر کی طرف, کیونکہ کافی ٹائم ہو گیا ہم لوگ نے کھانا نہیں کھایا. ابھی ہم لوگ آرٹ ایگزیبیشن دیکھ رہے تھے جہاں پہ بہت سارے تقریباً پاکستان کے 10 مایاناز پینٹرز جو ہیں انہوں نے ان کی ایگزیبیشن چل رہی تھی. سو اب ہم جا رہے ہیں لنگر کی طرف.
اس وقت میں لنگر پہ آ چکا ہوں اور سب بیٹھے ہوئے سب لنگر کھا رہے ہیں. اچھا جو لنگر ہے وہ ہے ویجیٹیرین تاکہ سب لوگ کھا سکیں کمفرٹیبل. گرودوارے میں لنگر کا تمام انتظام سکھ کمیونٹی کی طرف سے کیا جاتا ہے. کوئی بھی شخص ثواب کی نیت سے رضاکارانہ طور پہ گرودوارے میں کام میں ہاتھ بٹا سکتا ہے. سو لنگر ہم دونوں نے کھا لیا. دال دونوں کو ہی بڑی عمدہ لگی. اعلیٰ اس کے اندر حلیم والا ٹیسٹ. حلیم والا ٹیسٹ. حلیم ٹیسٹ حلیم والا تھا لیکن دال تھی. دال ویری انٹرسٹنگ. اچھی تھی دال. میں نے مندر دیکھے ہیں. میں نے چرچ دیکھا. یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ میں کسی گرودوارے میں آیا ہوں. وہ بھی گرودوارا بھی ہسٹری بن چکا ہے کیونکہ دنیا کا سب سے بڑا گرودوارا ہے. سو یہ کرتارپور تھا جس کا وزٹ ہم سب یوٹیوبر کمیونٹی نے کیا تھا. بہت اچھا ایکسپیرئنس تھا اور کافی سودنگ جگہ ہے. ایک اچھا ایکسپیرئنس ہے جب ہم دیکھتے ہیں جب سامنے انڈیا سے لوگ آتے ہیں اور وہ خوش ہو کر جاتے ہیں. پاکستان اور انڈیا کا جب بھی ایک ساتھ ذکر ہوتا ہے تو ہمیشہ رائیولری کی بات ہوتی ہے. مگر گرودوارا کرتارپور صاحب آ کر یہ دیکھ کر خوشی کا احساس ہوا کہ پاکستان گورنمنٹ نے ایک ایسا انیشیٹو لیا جہاں پہ پاکستان اور انڈین لوگ رائیولری کی وجہ سے نہیں بلکہ پیار محبت عزت اور رواداری کی وجہ سے اور تھوڑی سی ہماری مہمان نوازی کی وجہ سے ہی ملتے ہیں. یہ ہماری ایک پکچر ہو رہی تھی اور یہاں سے ہم لوگ اب ٹرپ ہمارا ختم ہوتا ہے کرتارپور کا. تھینکس ٹو گورنمنٹ آف پاکستان جنہوں نے پوری یوٹیوبر کمیونٹی کو ایک ساتھ جمع کیا اور انہیں کرتارپور صاحب کا وزٹ کروایا. اینڈ تھینکس ٹو پرائم منسٹر آف پاکستان جنہوں نے اتنا اچھا انیشیٹو لیا. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بلاگ پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ.